بسم الله الرحمن الرحيم خدا کرے نیا سال تیرے دامن میں وہ سارے پھول کھلا دے جن کی خوشبو تیرے خیال میں شمعیں جلائے رکھی تھی نیا سال گزرے ہوئے لمحوں کو بھول کے نیک تمناؤں کے ساتھ امن کی ایک مسائل قائم کریں اور مل جل کر ایک اچھے سال کا آغاز کریں پھر نیا سال نئی صبح نئی امیدیں اے خدا خیر کی خبروں کے اجالے